علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی, میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی. چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف. رخ کریں گے سندھ کے شہر شہداد پور کا. تحریک انصاف کی جانب سے سندھی ٹوپی اجرک کا دن منایا گیا, جس میں منوچہر گجر راؤ, کاشف شہزاد قریشی, فیصل بروہی, رانا ماجد باغی, منظور میمن, حسن قریشی, جبران ملک, سنجے کمار اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی. اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے منوچہر گجر کا کہنا تھا کہ یہ ہمارا ثقافتی دن ہے جو کہ ہم کئی سالوں سے مناتے آ رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ پاکستان میں ایک ایسی حکومت لائی جائے جو غریبوں کے مسائل حل کرے, جیسا کہ تحریک انصاف. اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم عمران خان کے سپاہی ہیں, ہر حال میں ان کے ساتھ ہیں, کوئی ریاستی مشینری ہمیں عمران خان کے مشن سے نہیں ہٹا سکتی. اور ساتھ ساتھ موجودہ حکومت پر تنقید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جو لوگ مہنگائی کا رونا روتے تھے, آج انہوں نے ہی انتہا کی مہنگائی کر رکھی ہے. ان چوروں سے آزاد ہونے کے لیے پورے پاکستانی عوام کو, بالخصوص نوجوانوں کو چاہیے کہ جب وہ زیادہ سے زیادہ تحریک انصاف کے ساتھ جڑیں اور حقیقی مشن پر گامزن ہوں, تاکہ ان کا مستقبل اور ان کے بعد آنے والے کا مستقبل روشن ہو. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.